دیار خیال میں رہنے والے پاکستانیوں کے لیے میرا خیال ہے کہ یہ ایک بہترین پلیٹ فارم ہے جہاں پہ آپ کو جو ایوارڈ دیے جاتے ہیں وہ آپ کی کاوشوں اور آپ کی محنت کو دیکھتے ہوئے وہ ایوارڈ دیا جاتا ہے. اور اس میں یہ ہوتا ہے کہ ہماری یہاں پہ جو یوتھ ہے اور یہاں پہ جو لوگ کسی بھی اپنا کمیونٹی کی فیلڈ میں کام کر رہے ہوتے ہیں ان کے لیے یہ حوصلہ افزائی ہوتی ہے. تو میرے خیال سے ایسی ایونٹس منعقد کرنا جو اوورسیز پاکستانی ہیں ان کے لیے ایک بہترین کاوش ہے.